आदाब, खुश आमदीद, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी का खैर मकदम है। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक मुलाकात और मैं हूं आपका मेज़बान मीर हिलाल हांजुरी आपकी खिदमत में हाजिर। और आज की इस मुलाकात में जम्मू कश्मीर की एक मायनाज सियासी शख्सियत, जम्मू कश्मीर के साबिक वज़ीर आला और जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला साहब हमारे साथ हैं। उमर साहब, आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, जैसा कि डिलिमिटेशन कमीशन की सिफारिशात आई हैं, तजावीज़ आई हैं और जम्मू से लेकर कश्मीर तक जो बेशतर सियासी जमातें हैं उन्होंने इन सिफारिशात को मुस्तरद किया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस भी उन्हीं में शामिल है और नेशनल कॉन्फ्रेंस की जानिब से बहसत एसोसिएट मेंबर्स ये तजावीज़ दी गई हैं कि कश्मीर की सीटें बढ़ा दी जाए और साल 2011 की सेंसस को बुनियाद बनाया जाए। और इसके बाद अगर जम्मू कश्मीर में इस कमीशन ने अपनी सिफारिशात में तब्दीली लाकर सीटें बढ़ा दी या घटा दी, यानी इसे रिजेक्ट किया या इन गुजारिशात को मुस्तरद किया या एक्सेप्ट किया, उन दोनों सूरतों में नेशनल कॉन्फ्रेंस का क्या मौक़िफ़ रहेगा, यह हम उमर अब्दुल्ला साहब से जानने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट इस पर बैठ के हम फैसला करेंगे। दोनों PAGD का जो हमारा अलायंस है उसमें भी और उससे बाहर तंजीम में एक तो जनाब जैसे बार बार हम इस पे कह रहे हैं, हम सुप्रीम कोर्ट में 5 अगस्त 2019 के ख़िलाफ़ जो है अपना केस जो है उसको परस्यू कर रहे हैं। उसमें डिलिमिटेशन का भी आ जाता है, क्योंकि अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये पाया गया, जो हम मानते हैं कि 5 अगस्त 2019 के जो फैसले हैं वो गैर कानूनी हैं, वो गैर आईनी हैं, तो फिर उसमें डिलिमिटेशन का भी आ जाता है। तो हमारी तो यही उम्मीद है कि जो कुछ भी 5 अगस्त के बाद हुआ उसको सुप्रीम कोर्ट की तरफ से स्ट्राइक डाउन किया जाएगा। लेकिन उसके साथ साथ हमें अपना जो है अपना पोजीशन जो है, जो हम बात कर रहे हैं, उसको क्लियर करना होगा और कमीशन को भी हमें बताना होगा कि ये काबिल कबूल नहीं है। इसमें फॉर्मली ऑन द रिकॉर्ड हम अपने ऑब्जेक्शंस जो हैं वो वहाँ पे लाएंगे और उनको समझाने की कोशिश करेंगे कि जो उनका फ़ैसला है वो गलत है और उस फैसले में तब्दीली आनी चाहिए। कुछ अखबारात में ये मुख्तलिफ जो कवानीन जानने वाले हैं, आइन जानने वाले हैं, उनकी राय आई है कि डिलिमिटेशन कमीशन का जो भी फैसला होगा उसको फिर कोर्ट के अंदर चैलेंज नहीं किया जा सकता है। अगर सज्जाद गनी का मौक़िफ़ भी देखें तो उन्होंने भी इसी तरह के अंदाज में ट्वीट किया। वो तो मैं खुद कब कहता हूँ ना, हमने कब कहा कि हम डिलिमिटेशन कमीशन के इस फैसले के खिलाफ अदालत में जाएंगे? हम तो डिलिमिटेशन कमीशन के खिलाफ अदालत में गए हैं। डिलिमिटेशन कमीशन आखिरकार किस चीज़ का नतीजा है? 5 अगस्त 2019 जो डिलिमिटेशन कमीशन को मैंडेट दिया गया है वो J&K रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 के तहत दिया गया है। हम J&K रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 को चैलेंज कर रहे हैं। तो अगर उस चैलेंज को सही पाया गया तो जाहिर सी बात है कि डिलिमिटेशन कमीशन भी गलत है। हम डिलिमिटेशन कमीशन के रिपोर्ट को चैलेंज करने की बात नहीं कर रहे हैं, क्योंकि मैं खुद जानता हूं कि डिलिमिटेशन कमीशन के रिपोर्ट को आप अदालत में चैलेंज नहीं कर सकते हो। ये सिर्फ जम्मू कश्मीर की बात नहीं है, ये पूरे मुल्क की बात है। इससे पहले भी आपको याद होगा कि इससे पहले जब 96 में डिलिमिटेशन कमीशन जम्मू कश्मीर के लिए 96 से पहले कायम किया गया था, उस डिलिमिटेशन कमीशन के रिपोर्ट को भीम सिंह साहब ने चैलेंज करने की कोशिश की और सुप्रीम कोर्ट ने उस चैलेंज को, वो फिर ऑटोमेटिकली हम उसी चीज पे पहुंच वही तो इसीलिए कोर्ट में मामला है, आप ऑटोमेटिकली उस चीज पे नहीं पहुंच रहे हो ना। अगर आप ये कहते हो कि डिलिमिटेशन कमीशन के रिपोर्ट को चैलेंज नहीं किया जा सकता, हम भी कहते हैं ना, हम कौन सा कहते हैं कि आप चैलेंज कर सकते हैं? उसकी बुनियाद को चैलेंज कर रहे हैं। हम डिलिमिटेशन कमीशन की बुनियाद को चैलेंज कर रहे हैं और हम कहते हैं कि डिलिमिटेशन कमीशन ही जब नहीं होना चाहिए तो डिलिमिटेशन की रिपोर्ट भी यहाँ लागू नहीं होगी। आप डिलिमिटेशन कमीशन को गैर कानूनी तस्वीर करते थे और हम 5 अगस्त 2019 के बाद जो भी फैसले हुए हैं उनको गैर कानूनी तस्वीर कर। और चूंकि पब्लिक के अंदर भी अब ये चीज़ देखने को मिल रही है, वो भी इस बात को लेकर नेशनल कॉन्फ्रेंस की क्रिटिसिज्म कर रही हैं, चाहे वो अपने हैं या दीगर पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं। वो कहते हैं कि एक तरफ तो उस बुनियाद को वो चैलेंज कर रहे हैं और दूसरी तरफ वैसे तो एसोसिएट मेंबर्स उसमें बैठते हैं और कुछ तवक्का रखते हैं, कुछ उम्मीद रखते हैं ना। बैठने से तो ये नहीं होता ना कि उनका, अगर हम नहीं बैठते क्या उनका काम रुक जाता? और अब आप कहते हो नहीं बैठेंगे तो इससे इनकी क्रेडिबिलिटी को नुकसान होगा, कौन कहता है ना? आपके बैठने का जवाब क्या बनता है फिर? क्योंकि आप ही हैं, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस के दीगर लीडरान भी हैं, वो बार बार ये कहते हैं कि दिल्ली जो चाहती है वही करती है। तो फिर अगर ये चीज़ जहन में है, ये चीज़ दिल में है, तो फिर बैठने से क्या मुराद है?
تو پھر اس کا یہ مطلب ہوگا نا آپ کے الیکشن میں بھی حصہ مت لو. اس کا یہ مطلب ہوگا کہ کسی بھی میٹنگ میں حصہ نہیں لینا چاہیے, کوئی بھی کام نہیں ہونا چاہیے. کل کو لیفٹیننٹ گورنر صاحب کوئی کام کرے تو اس میں بھی آپ کا کوئی پیش رفت نہیں رہنا چاہیے. یہ نا ریکارڈ پہ کہیں نہ کہیں تو بات آنی چاہیے نا. اگر ہم ڈیلیمیٹیشن کمیشن میں مان کے چلتا ہوں نا کہ ہم ڈیلیمیٹیشن کمیشن میں حصہ نہیں لیتے, کیا ان کا رپورٹ رکے گا؟ اگر رکتا تو ٹھیک ہے نا, اب ہم کہتے ہیں ہم حصہ نہیں لیں گے, نہیں رکے گا ان کا رپورٹ آنا. کم از کم سنیں نا میری بات, کم از کم ریکارڈ پہ کہیں تو درج ہونا چاہیے نا کہ اس رپورٹ کی مخالفت ہوئی. اگر ہمارے 3 ممبر اس کمیشن میں اپنا سٹینڈ کلیئر نہیں کرتے, کل کو جب ہسٹوریکل ریکارڈ اس کمیشن کا نکلے گا اس میں کہیں پہ بھی آپ یہ نہیں پاؤ گے کہ اس رپورٹ کی مخالفت ہوئی یا کہیں پہ ڈسینٹ درج ہوا. کم از کم اور کچھ نہیں تو مخالفت درج کرنے کے لیے, ڈسینٹ رجسٹر کرنے کے لیے اگر وہاں پہ نیشنل کانفرنس کی طرف سے ہمارا جواب جائے تو وہ بھی مجھے لگتا ہے ایک ضروری بات ہے. پبلک کے اندر ایک تاثر ہے, پتہ نہیں نیشنل کانفرنس اس بات کو تسلیم کرے گی کہ نہیں, کہ شاید یہ دلی کا ڈنڈا, دلی کا خوف ہے جس نے نیشنل کانفرنس کو اپنے سٹینڈ میں یو ٹرن لینے کے لیے مجبور کیا. مجھے تو کہیں ڈنڈا نظر نہیں آیا جس میں کرکٹ اسکیم سے لے کر دیگر چیزیں ان کا حوالہ دیا جاتا ہے. آپ اپنے امیجنیشن پہ قابو نہیں پا سکتے ہو تو اس میں ہم کیا کریں نا. اب یہ جس کیس کا آپ ذکر کر رہے ہو یہ کیا کل کا بنا ہوا کیس ہے؟ کتنا پرانا ہے؟ چونکہ نیشنل کانفرنس ہو دیگر پارٹیاں بار بار یہ الزام دلی پہ لگاتی ہیں کہ بائی فورس بائی ہک اینڈ کروک وہ جموں کشمیر کے لوگ. اگر یہ کیس کا ڈنڈا ہوتا تو پھر پنچایت اور اربن لوکل باڈیز میں اس ڈنڈے کا آپ نے استعمال کیوں نہیں دیکھا؟ جب ہم 5 اگست 2019 کے فیصلوں کی مخالفت کرتے ہیں اس وقت آپ کو یہ ڈنڈا نظر نہیں آتا. جب ہم نے ڈی ڈی سی الیکشن بی جے پی کے خلاف لڑا اور اس میں کامیابی حاصل کی اس وقت آپ کو یہ ڈنڈا نظر نہیں آتا ہے. جب ہم پی اے جی ڈی کی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں جو کہ آپ بھی مان کے چلو گے کہ مرکز اس سے خوش نہیں ہے, تب آپ کو یہ ڈنڈا نظر نہیں آتا. لیکن اچانک آپ کو ڈیلیمیٹیشن کمیشن کے وقت پہ آپ کو یہ کیس یاد آ جاتا ہے. یہ سلیکٹیو ایک میموری کا ایک فائدہ آپ کو ہے. جب آپ کو سوٹ کرتا ہے تو آپ کو کیس یاد نہیں رہتا. کیونکہ محبوبہ مفتی ہو, پی ڈی پی ہو, بار بار دلی پر یہ الزامات لگا رہی ہیں کہ دلی اپنی مین اینڈ مشینری کا استعمال کرتے ہوئے ان کے پارٹی لیڈران کو خوفزدہ کرتے ہیں جس کی وجہ سے وہ پارٹی کو چھوڑ رہے ہیں. تو کیا نیشنل کانفرنس پر بھی اس طرح کا کوئی اٹیمپٹ دلی سے ہوا ہے؟ اگر ہوا ہے تو میں اسے کہہ نہیں سکتا ہوں کیونکہ ہمارے تو زیادہ تر لوگ انٹیکٹ ہیں. ایک آدھ کہیں ادھر ادھر گیا ہے, اگر وہ ایجنسی کے وجہ سے گیا ہو تو آپ کو ان سے پوچھنا پڑے گا. مجھے تو ایسی کوئی خبر ملی نہیں ہے. یعنی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ پر اس طرح کا کوئی بھی اٹیمپٹ یا کارروائی نہیں ہوئی ہے؟ ہمارے پارٹی کو توڑنے یا لوگوں کو نیشنل کانفرنس سے الگ کرنے کے لیے ایجنسیوں کا استعمال میں نے تو ابھی دیکھا نہیں ہے. اگر ہمارے پارٹی میں سے جو کچھ لوگ چلے گئے ہیں اگر وہ ایجنسی کا نتیجہ ہے تو آپ کو ان لوگوں سے پوچھنا پڑے گا, وہ میں کہہ نہیں سکتا ہوں. ڈیلیمیٹیشن کمیشن کی جو میٹنگ ہوئی ہے اس کے فوراً بعد ہی ڈاکٹر جتیندر سنگھ کا بھی ری ایکشن آیا ہے اور انہوں نے کہا کہ جو پیرامیٹرز کے لیے کمیشن نے فالو کیے ہیں اس پر جو اسٹیٹ ممبرز ہیں وہ مطمئن ہیں. اور ہم نے فوری طور اس بیان کو ٹھکرایا. ہم نے آن دا ریکارڈ کہا کہ جتیندر سنگھ صاحب جھوٹ بول رہے ہیں. اب فرق صرف اتنا ہے کہ جتیندر سنگھ صاحب ایک ایسی حکومت میں منسٹر ہیں جن کا پورا قابو ہے میڈیا پہ. تو جہاں ہمارے بیان کو مشکل سے 2 سیکنڈ کا کہیں پہ ایئر ٹائم ملا ہوگا, جتیندر سنگھ صاحب جو ہیں وہ ہیڈ لائنز پہ چھا گئے. ٹھیک ہے نا, اب یہ کبھی کبھار ہو جاتا ہے, لیکن ہم نے آن دا ریکارڈ کہا اور میں پھر اس بات کو دہراتا ہوں کہ جتیندر سنگھ صاحب جو ہیں وہ جھوٹ بول رہے ہیں. عمر صاحب, مجھے یاد ہے 5 دسمبر کی تاریخ تھی, ڈاکٹر فاروق صاحب نے شیخ محمد عبداللہ کی اس برسی پر یہ کہا کہ اس قوم کو بھی کسانوں کی طرح قربانیاں دینی پڑیں گی اور اس میں نیشنل کانفرنس پیچھے نہیں رہیں گی. ان قربانیوں سے کیا مراد ہے؟ ہم نے کب قربانی نہیں دی؟ مجھے بتائیے نا, کب قربانی اس قوم نے نہیں دی؟ 47 ہم جب چھوٹی نا ہم 47 سے قربانی دیتے آ رہے ہیں. اب نیشنل کانفرنس کی قربانیاں کب تک گنو گے نا آپ؟ مجھے بتائیے کب ہم نے قربانی نہیں دی؟ 47 میں سب سے پہلے جو قربان ہوئے بارہ مولہ میں وہ کون تھے؟ وہ نیشنل کانفرنس کے ایک سپاہی تھے.
तब से लेके आज तक अगर आप देखें ना, अब किस सियासी पार्टी को सबसे ज्यादा बंदूक का निशाना बनाया गया? नेशनल कॉन्फ्रेंस। हम ना कभी कुर्बानी नहीं, कुर्बानी से क्या मुराद है जब 5 दिसंबर को ये दी जाती है और उसके बाद किसानों की मिसाल दी जाती है कि 700 किसानों ने कुर्बानी दी है, लेकिन दूसरी जानिब हम आपका मौक़िफ़ भी देते हैं, आप ज़्यादा प्रोटेस्ट पॉलिटिक्स में ज़्यादा यकीन भी नहीं रखते। ना, वो मेरा अपना मानना है। मैं अपनी राय पार्टी पे ठोसता नहीं हूँ। जिस दिन पार्टी का फैसला होगा कि प्रोटेस्ट पॉलिटिक्स से ही हम कुछ हासिल करेंगे, हम कर लेंगे ना, लेकिन हमारी कभी ये आदत नहीं रही है कि हम लोगों को तकलीफ में डालें, कभी नहीं। आप देखें जब शेर कश्मीर ने यहाँ महाज चलाया, ने लोगों को तकलीफ में नहीं डाला, वो खुद जेल में रहे, खुद एग्जाइल में रहे, खुद उन्होंने तकलीफें उठाई, उनके साथियों ने तकलीफें उठाई, लेकिन यहाँ आम लोगों को तकलीफ नहीं होने दी। तो आगे भी हमारी यही कोशिश रहेगी कि अगर किसी को तकलीफ हो तो हमें हो, लेकिन हम आम लोगों को तकलीफ में नहीं डालना चाहते। वैसे पार्टी के नायब सदर अपने अपने वालिद मोहतरम से भी और पार्टी के सदर से भी शायद ये चीज़ शेयर की होगी, उनसे ये पूछी होगी कि कुर्बानियों से क्या मुराद है, किस तरह ये कुर्बानियाँ देनी है, तब जाकर ये हुकूक जो है वो हासिल हो जाएंगे। वक्तन फ़वक्तन अगर हमें अपनी जो है अपना स्ट्रेटजी जो है चेंज करना पड़े, हम करेंगे, वो वक्त फैसला करेगी ना हमें क्या करना होगा। लेकिन पब्लिक के अंदर भी ये चीज़ अभी पाई जा रही है कि सिर्फ बयानात देने से, ट्विटर पे आने से, टेलीविज़न पे आने से, अखबारों की सुर्खियां बनने से जदोजहद जो है मुकम्मल नहीं होती है, बल्कि इस तरह से आज की डेट में है जब किसानों का मामला भी ऑनरेबल कोर्ट के अंदर था, डिस्पाइट दैट कि उन्होंने प्रोटेस्ट भी किए, उन्हें बहुत मुसीबतें झेली, तब जाकर उन्हें कामयाबियां मिली हैं। कोई कामयाबी मैं एक चीज़ कहूँ ना, अब आप माने ना माने, किसानों की बात तब सुनी गई जब इलेक्शन आए। अगर किसानों के प्रोटेस्ट का असर यूपी पर नहीं पड़ता, अगर किसानों के प्रोटेस्ट का असर पंजाब पे नहीं पड़ता, अगर 700 क्या 7,000 किसान भी कुर्बानी देते, तभी ये हुकूमत बाज नहीं आती ना। हुकूमत को मजबूरन अपना फैसला वापस लेना पड़ा, इसलिए नहीं कि किसानों ने कुर्बानी दी या एक साल वो सड़क पे बैठे रहे, लेकिन इसलिए क्योंकि वेस्टर्न यूपी और पंजाब में बीजेपी को भारी हार का सामना करना पड़ता अगर कि ये प्रोटेस्ट जारी रहता। अफसोस की बात यह है ना कि अगर कल को कश्मीरी प्रोटेस्ट भी करे, मैं कहता हूँ अगर हमने क्या कम प्रोटेस्ट किए? 5 अगस्त के बाद क्या कश्मीर बंद नहीं रहा बंद? हम तो बंद थे अंदर, लेकिन आप बाहर घूम रहे थे, मुझे दिखाई ना, दुकानें बंद नहीं थी क्या? टैक्सी वगैरह वो सड़क से ट्रांसपोर्ट आपका बंद नहीं था क्या? हमने बच्चों को स्कूल भेजना बंद नहीं किया क्या? इसका मरकज पे कोई असर पड़ा? नहीं ना, क्योंकि हमारी सिर्फ 3 सीटें हैं। हमारे प्रोटेस्ट का असर वेस्टर्न यूपी पर नहीं पड़ेगा, हमारे प्रोटेस्ट का असर इस रियासत के बाहर पड़ेगा नहीं। फारूक साहब का ये मानना है कि ये उन्हीं एहतजाजों का, उसी खामोशी का नतीजा था कि अब लीडर्स को यहाँ पे बजा जा रहा है। उसी बात को आगे ले जा रहा हूँ, मैं उसी बात को आगे ले जा रहा हूँ कि उस प्रोटेस्ट का असर सिर्फ उन फार्मर्स पे नहीं पड़ रहा था, उस प्रोटेस्ट का असर बीजेपी को यूपी और पंजाब में देखने को मिल रहा था और हरियाणा में। तब जाके हुकूमत को मजबूरन अपना फैसला बदलना पड़ा ना। हमारे साथ आज प्रोटेस्ट करने के लिए तैयार कौन है? हम कश्मीरी प्रोटेस्ट कर लेंगे, कोई बात नहीं, लेकिन मुझे बताइए ना, हमारे साथ हाँ में हाँ मिलाने के लिए कौन तैयार है आज? कौन सा किस लीडर ने, मां सिवाय 1-2, किस लीडर ने 5 अगस्त के बाद हमारा साथ दिया? किसने ना? मुझे तो कोई नजर नहीं आया। जब फारूक साहब ने कुर्बानी देने की बात कही है तो उनके सामने जो आवाम थी, जो पब्लिक थी, तो उन्होंने लब्बैक किया, तो किया, तो ठीक है ना, वो करेंगे, तो डायरेक्शन करेंगे। तो डायरेक्शन किसने देनी है? डायरेक्शन पार्टी के सदर देंगे। तो वो किस तरह की डायरेक्शन होगी और जब सही मौका होगा और जब फारूक साहब इसमें अपना डायरेक्शन देंगे, आपको पता चल जाएगा। अब पब्लिक आउटरीच प्रोग्राम के दौरान आपने जम्मू से लेकर कश्मीर तक मुख्तलिफ मीटिंग्स की है और 370 को लेकर जो पार्टी और उसके साथ साथ PAGD का मौक़िफ़ है या इस जदोजहद को लोगों में किस तरह की पजीराई आपको देखने को मिली या लोगों की जानब से आपको सजेशंस भी मिली हैं, ठीक उस तरह जिस तरह हम कहते हैं कि जब हम लोगों के साथ बात करते हैं उनका मानना है कि ये सही तरीकाकार नहीं है, जिस तरह से सिर्फ बयानात तक ही इस PAGD को रखा गया है? मैंने ऐसा नहीं सुना ना। लोग जानते हैं कि ये लंबी लड़ाई है,
लोग जानते हैं कि 370 हटाने में बीजेपी को 40 साल लगे। लोग ये जानते हैं कि ये 40 दिन की लड़ाई नहीं है, ये 40 हफ्तों की लड़ाई नहीं है, इस लड़ाई में हमें वक्त लगेगा। लोग ये भी जानते हैं कि इस लड़ाई को लड़ने में हमें एक अपने अकल का इस्तेमाल करना होगा और हमसे कोई ऐसा कदम नहीं उठना चाहिए जिसको हम सस्टेन नहीं कर पाएंगे। हमें वही कदम उठाने चाहिए जो हम सस्टेन कर पाएंगे और आम तौर पे लोगों की यही राय रही है। 370 को लेकर जो PAGD बनी है, इसकी बहाली के लिए वो परसू इसका कर रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि ना ही कोई प्रोटेस्ट है, सिर्फ बयानात है। लेकिन जब आपके साथ भी बात होती है या किसी और लीडर के साथ भी बात होती है तो उनका मानना है कि वक्त की जो सरकार है, पार्लियामेंट के अंदर इसको अंडू नहीं कर सकते हैं, ये तो आपका अब बिल ही बन चुका है। दूसरा ऑप्शन कोर्ट है। अब जबकि ये कोर्ट के अंदर वकीलों को ये जंग लड़नी है, ये फाइट करनी है, तो फिर PAGD का मकसद क्या है, इसके ढांचे का मकसद क्या है? आपको क्या लगता है वकील अपनी मर्जी से लड़ेगा? वहां पे अलग अलग पार्टियां हैं, वहां पर PAGD नहीं लड़ रही। तो कोई बात नहीं ना, उस वक्त PAGD था नहीं, उस वक्त PAGD था नहीं, लेकिन हम PAGD के ऑन बिहाफ लड़ रहे हैं। नहीं, अलग अलग तंजीमें ये जंग लड़ रही हैं, लड़ तो रही PAGD के ढांचे का क्या मकसद है? अब कोई तो होना चाहिए ना बात करने के लिए, लोगों को यूनाइट करने के लिए। PAGD का मकसद था लोगों को एक स्टेज पे लाना और हमने काफी हद तक इसमें कामयाबी हासिल की। एक वक्त ऐसा था कि बीजेपी को छोड़ के कांग्रेस भी हमारे साथ एसोसिएट थी, तो मासिवाय एक पॉलिटिकल पार्टी के लगभग सब पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं इस प्लेटफॉर्म पे हमारे साथ आए थे। आप किस वजह एक दो प्लेटफॉर्म छोड़ के चले गए, वो आपको उनसे पूछना पड़ेगा। लेकिन हमारी अभी भी कोशिश है कि हम लोगों को इस मिशन के लिए यूनाइट करें और आने वाले इलेक्शन में एक कॉमन एजेंडा के तहत जो है हम अपने आप को लोगों के सामने पेश करें। आप बता रहे हैं कि PAGD मजबूत कर रहे हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कि कांग्रेस भी जा रही है, सजाद गनी लोन भी जा रहे हैं, तो PAGD तो कमजोर हो गई। वही तो इसलिए मैं कह रहा हूँ ना, वो क्या मजबूरी रही उनकी जाने की, वो तो आपको उनसे पूछना पड़ेगा। हमने तो उनको धकेला नहीं, हमने उनके लिए दरवाजे बंद नहीं किए, हमने उनको निकाला नहीं। लेकिन ये भी सही है कि हम रस्सी से बांध के उनको रख नहीं सकते, चले गए। क्या मजबूरी थी वो आपको उनसे पूछना पड़ेगा। किसानों के प्रोटेस्ट का चूंकि आपने जो जवाब ठहराया है कि किस वजह से उन फैसलों को अंडू किया गया है, लेकिन जब हम मजमूई तौर पर देखते हैं वो ये है कि उन्होंने जद्दोजहद की, एहतजाज किए और टेंट लगाकर उन्होंने एहतजाज किए। लेकिन जम्मू कश्मीर के अंदर जब हम एहतजाजों की बात करते हैं तो हर वक्त आप उसके मुनहरिफ रहे हैं। जानना चाहेंगे कि क्या आप प्रोटेस्ट पॉलिटिक्स को विद इन द लॉ समझते हैं, इसका कोई स्कोप समझते हैं, या कि फिर आप इससे द पाथ ऑफ सेपरेटिस्ट? नहीं, मैंने कभी प्रोटेस्ट पॉलिटिक्स को सेपरेटिज्म नहीं माना है। प्रोटेस्ट पॉलिटिक्स जो है वो जमहूरियत का एक बहुत बड़ा हिस्सा है और मैंने खुद बीच बीच में इसका इस्तेमाल किया है। इसको गैर कानूनी एक शक्ल मौजूदा हुकूमत ने पहनाया है। मैंने कभी प्रोटेस्ट पॉलिटिक्स को अनडेमोक्रेटिक या एंटी नेशनल नहीं समझा है। मैं समझता हूँ कि प्रोटेस्ट पॉलिटिक्स जो है वो डेमोक्रेसी का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, लेकिन इसका एक अपना वक्त होता है, एक अपना प्रोग्राम होता है और हर चीज़ के लिए जो है फौरी तौर प्रोटेस्ट पॉलिटिक्स जो है वो जवाब नहीं है। हाँ, बीच बीच में प्रोटेस्ट पॉलिटिक्स का इस्तेमाल होना चाहिए, हमने किया है, आगे करते आएंगे। मैं प्रोटेस्ट पॉलिटिक्स के खिलाफ नहीं हूँ, आगे भी करते, लेकिन जहाँ जहाँ हमें जरूरत पड़ेगी हम इसका इस्तेमाल करें। यही प्रोटेस्ट पॉलिटिक्स सईद अली शाह गिलानी, मीरबाई साहब, मोहम्मद यासिन मलिक भी कर रहे थे। उन्हें आप ही की हुकूमत में जेल भेज दिया जाता था। अब वो किस चीज़ के लिए प्रोटेस्ट कर रहे थे? आज़ादी के लिए। वो एंटी नेशनल हुआ ना, हुआ या नहीं हुआ? आप कहते हैं कि वो एंटी नेशनल था तो इसी वजह से उन्हें जेल भेज दिया जाता और था। हम प्रोटेस्ट के खिलाफ नहीं थे ना, हम प्रोटेस्ट के खिलाफ नहीं थे। हमने मेन स्ट्रीम ऑपोजिशन पॉलिटिशियंस को गिरफ्तार नहीं किया। मुल्क के खिलाफ एक जंग लड़ी जा रही थी, हमने उसको रोकने के लिए किया। सही या गलत वो दूसरी बात है। आज तो जनाब मैं माफ़ी चाहता हूँ, चलिए हमने जो किया सो किया, आप लोगों का क्या हाल है ना? जिन प्रोटेस्ट को आप लोग इतने धूमधाम से कवर करते थे, आज उन पर रिपोर्ट करने की हिम्मत नहीं है ना मीडिया में। आज अगर हुर्रियत के तरफ से कहीं हड़ताल की कॉल आ जाती है, आपके चैनल उनको दबा देते हैं। आपकी हिम्मत नहीं है ना इनके बयानों को कवर करने की।
جہاں فرنٹ پیج پہ ان کے بیان جو ہے وہ ان پہ تبصرہ ہوتا تھا، آج تو آپ کے آرکائیوز جو ہیں ان کو صاف کیا جا رہا ہے تاکہ یہ ہسٹری جو ہے یہ رہے نہیں. تو جناب یہ ماحول ہی کچھ عجیب سا چل رہا ہے. عمر صاحب 370 کو لے کر جو ایک نوشن بھارتیہ جنتا پارٹی پورے ملک کے اندر کریٹ کرنے میں کامیاب ہوئی ہے کہ 370 اینٹی نیشنل ہے، 370 اینٹی ڈیولپمنٹ ہے، 370 پرو پاکستان ہے، اس کو لوگوں کو کنونس کرنے میں بی جے پی جو ہے وہ کامیاب ہوئی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جب اس کی ایبروگیشن ہوئی ہے تو پورے ملک کے اندر ڈول باجے دیکھنے کو ملے. لیکن جو آپ کی جماعتیں ہیں، جو پی ایچ ڈی کی جماعتیں ہیں، جموں کشمیر کی وہ جماعتیں ہیں جو 370 کے ساتھ تھی، وہ ملک کے عوام کو کنونس کرنے کے لیے کیا کچھ کر رہی ہے کہ یہ سینٹر اور اسٹیٹ کو ایک بہتر ریلیشن دینے کے لیے قانون تھا؟ اس پہ ہم بات کر رہے ہیں پارلیمنٹ کے اندر، پارلیمنٹ کے باہر، میڈیا کے تھرو، سیمینارز میں، جگہ جگہ ہم یہی بات کر رہے ہیں. یہی تو عجیب حال ہے نا. ایک طرف سے آپ کہتے ہو کہ پی ایچ ڈی کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے، پی ایچ ڈی کی ضرورت ہی نہیں ہے، دوسری طرف سے آپ ہمیں پی ایچ ڈی کا ایجنڈا دے رہے ہو. یا آپ کہیے نا کہ ہماری کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. جموں کشمیر کے باہر کون سا سیمینار دلی میں ہوا یا کسی سول سوسائٹی کے ساتھ ہوا جب پی ایچ ڈی کے بینر تلے آپ وہاں پر گئے اور آپ وہاں پر پی ایچ ڈی کو ریکگنائزیشن؟ پی ایچ ڈی کے بینر کے تحت نہیں گئے ہوں گے، لیکن کم از کم پی ایچ ڈی کے کانسٹیٹیوئنٹ پارٹیز کے تحت ہم گئے نا. پی ایچ ڈی کے کانسٹیٹیوئنٹ پارٹیز کے تحت ہم گئے. بی جے پی کی جو مخالف جماعتیں ہیں جنہیں آپ ہم خیال جماعتیں کہتے ہیں، آپ انہیں بھی کنونس کرنے میں ابھی تک ناکامی ہوئے. آپ ان کا سپورٹ بھی کشمیر کے اس 370 کو لے کر سوائے سی پی آئی ایم کو ابھی تک وہ حاصل نہیں کر پائے. چاہے ہم ممتا بنرجی کی بات کریں گے، 370 کو لے کر زیادہ مضبوط آواز وہاں سے بھی نکل کر نہیں سامنے آئی ہیں. چاہے عام آدمی پارٹی کی بات ہو، جو مہا گٹھ بندھن میں جو ڈاکٹر فاروق عبداللہ بھی ان کے ساتھ رہے ہیں. وہی تو میں کہتا ہوں نا. نہیں یہاں مطلب عام طور پہ کشمیر کے لوگوں کے ساتھ یہ لوگ مطلب ہاں سے ہاں ملانے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ لڑائی جو ہے ہم اکیلے لڑ رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ اگر بھارتیہ جنتا پارٹی بھی حکومت سے چلی جائے، کوئی دوسری حکومت آئے، تو پھر بھی پارلیمنٹ کے ذریعے آپ کو 370 کی واپسی کا کوئی امکان نظر نہیں آ رہا ہے. وہ میں کہہ نہیں سکتا نا. آپ کو کیا پتا ہے کل کو پارلیمنٹ کس کی ہوگی، پارلیمنٹ میں کون سی پارٹیاں ہوں گی؟ یہ آپ کہہ نہیں سکتے ہو. نہیں، آپ کہتے ہیں کہ جو باقی جماعتیں وہاں پر ہے، نان بی جے پی جماعتیں فی الحال وہ آپ کی آواز کے ساتھ آواز نہیں ملا رہے ہیں. آج کے ماحول میں وہ کھلے عام یہ چیز کہنے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن آپ کو یہ بھی نہیں پتا نا کہ وہ بند کمرے میں ہم سے کیا بات کر رہے ہیں. آج کے دن میں ماحول ایسا نہیں ہے کہ وہ کھلے عام بات کر سکیں. لیکن یہ حالات ہمیشہ کے لیے رہیں گے نہیں. اچھے دن ہمیشہ کے لیے نہیں رہتے، لیکن برے دن بھی ہمیشہ کے لیے نہیں رہتے نا. کبھی نہ کبھی تو اس ملک کے حالات بدل جائیں گے اور پھر شاید یہ اور زیادہ مضبوطی سے بات کر پائیں گے. حیدر پورہ کا انسیڈنٹ ہوا، آپ نے بھی اپنی طرف سے احتجاج کیا اور اس پہ انصاف کی مانگ کی ہے. اننت ناگ کے اندر بھی سویلین کلنگ ہوئی اور اس کے بعد جو الزامات ہیں وہ فورسز پہ لگے ہیں کہ انہوں نے طاقت کا غلط استعمال کیا ہے. اب 1 ماہ سے زیادہ وقت بھی گزرا ہے، لیکن لوگ کہتے ہیں کہ جو مین سٹریم پارٹیاں تھیں، جو ہماری آواز تھی، اب اس کی تحقیقاتی رپورٹ کا مطالبہ تک نہیں کرتے. نہیں نا، ہم بالکل کرتے ہیں، لیکن ان کو تھوڑا سا تو وقت دینا پڑے گا نا اپنے رپورٹ کو تیار کرنے کے لیے. تحقیقات تو کر رہے ہیں نا. آپ مطمئن ہیں جو ابھی تک اس کا پروسیس چل رہا ہے؟ چاہیں گے کہ اور زیادہ تیزی سے ہو. چونکہ یہ جو ہلاکتیں ہوئی ہیں، آپ نے اس وقت بھی کہا ہے کہ اب جموں کشمیر کے لوگوں کو خوف زدہ کیا جا رہا ہے اور یہ کبھی بھی جموں کشمیر کے حق میں نہیں ہے. لیکن سجاد غنی لون کا جب سٹیٹمنٹ دیکھتے ہیں، ان کا بھی یہ ماننا ہے کہ یہ کلنگز اس سے پہلے بھی، چاہے عمر صاحب ہو یا محبوبہ مفتی صاحب تھے یا ڈاکٹر صاحب تھے، ان ادوار میں بھی ہوا ہے. سرکاری ملازمین کو برخاست کیا جاتا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ یہ نیشنل کانفرنس کے دور میں بھی ہوا ہے. اور انہوں نے آفتاب کمیشن کا انہوں نے حوالہ دیا ہے. وہ کس وجہ یا کس مجبوری میں آ کے حکومت کے لیے بہانے بنا رہا ہے وہ میں کہہ نہیں سکتا نا. یہ سوال آپ کو ان سے کرنا پڑے گا. آپ بار بار ان کا ذکر کر رہے ہو اور مجھے کہہ رہے ہو کہ نا میں ان کی بات کو ایکسپلین کروں. میرا کام نہیں ہے نا اس کے بات کو ایکسپلین کرنا. وہ آپ ان سے ان کی بات کو ایکسپلین کرائیے. وہ نا دیکھیں نا، موجودہ حالات میں آج حکومت کس کی ہے؟ نہ میری ہے، نہ محبوبہ مفتی کی ہے، نہ غلام نبی آزاد کی ہے. جو آج ہو رہا ہے
کیا یہ ہمیں کہا نہیں گیا تھا کہ 5 اگست 2019 کے بعد یہ سارا سلسلہ رکے گا؟ ہمیں کہا گیا تھا کہ بس اب بندوق ختم، علیحدگی پسند سوچ ختم، اب ڈیولپمنٹ ہوگا، نوکریاں ہوں گی. ٹھیک ہے، میں 1 منٹ کے لیے بالکل ماننے کے لیے تیار ہوں نا کہ ہم ناقابل لوگ تھے، ہماری حکومت بالکل بیکار تھی، چاہے میری یا محبوبہ مفتی صاحبہ کی یا کسی اور کی. ٹھیک ہے، اس میں کوئی آپ سے بحث نہیں کروں گا، لیکن ہمیں تو کہا گیا تھا کہ 5 اگست 2019 کے بعد یہ سارا سلسلہ رکے گا، سب ٹھیک ہوگا، لوگ آرام سے زندگی بتائیں گے. کیا وہ ہوا؟ تو پھر نا یہ لوگ جہاں 1 منٹ کے لیے ہم سے سوال پوچھتے ہیں، کیا یہ لوگ کی ذمہ داری نہیں بنتی ہے کہ حکومت سے سوال کریں؟ نہیں، میرا یہ کہنا ہے، میں موجودہ ڈسپینشن کو جسٹیفائی نہیں کر رہا ہوں، بلکہ میں کہتا ہوں کہ آپ کمیشن کس چیز کے لیے بنا تھا؟ آپ نہیں کر رہے ہو، یہ لوگ کر رہے ہیں. یہ لوگ جو ہمارے اوپر سوال اٹھاتے ہیں، ان کی ہمت نہیں ہوتی حکومت کے بارے میں سوال کرنے کی. جناب، آپ نے ڈیلیمیٹیشن کمیشن کی بات کی، سب سے پہلے ڈیلیمیٹیشن کو سرٹیفکیٹ کس نے دیا؟ ہندو اخبار کا وہ انٹرویو نکالیے جہاں نیشنل کانفرنس نے خدشات ظاہر کیے کا اظہار کیا. ہم نے کہا جناب کہ ہمیں لگتا ہے کہ ڈیلیمیٹیشن کمیشن جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے اپنے کام کو انجام نہیں دے گی. ہماری مخالفت کس نے کی؟ اسی لیڈر جس کا آپ نے ابھی ذکر کیا، کہا کہ یہ نیشنل کانفرنس والے خامخواہ ہوا بنا رہے ہیں. اس نے آن دا ریکارڈ کہا کہ میں اور میری پارٹی پوری طرح سے مطمئن ہے، ہمیں پورا اعتماد اور بھروسہ ہے اس ڈیلیمیٹیشن کمیشن پہ، یہ بالکل صحیح کام کریں گے. آج جب 6-1 کا نتیجہ آیا، اب وہ اچانک ان کو کوئی الگ ہی سمپل سا سوال ہے کہ آپ مرکزی سرکار کو، گورنر انتظامیہ کو اس چیز کے لیے کوستے ہیں کہ آپ ملازمین کو نکال رہے ہیں اور اس سے جموں کشمیر کا جو واتاورن ہے، ماحول ہے، خراب ہو رہا ہے. کیا یہ سچ ہے؟ کیا یہ صحیح ہے کہ 1977 میں جو آفتاب کمیشن بنا تھا نیشنل کانفرنس کے دور میں، تو اس میں بھی یہی چیزیں دہرائی گئی تھی؟ ہم موجودہ حکومت کو اس بات کے لیے کرٹیسائز کرتے ہیں یا ان کی مخالفت کرتے ہیں کہ جب وہ ملازم کو نکالتے ہیں تو ملازم کو اس ڈسمسل آرڈر کو چیلنج کرنے کی بھی کوئی گنجائش نہیں رکھتے. کم از کم ہم نے اپنے دور میں جہاں کبھی اس قانون کا استعمال کیا، ملازموں نے جا کے عدالت میں اس چیز کو چیلنج کیا اور کچھ اس میں عدالت کے فیصلے کے تحت واپس بھی آئے. آج کا نظام ایسا ہے اور اتنی سختی کی جا رہی ہے، انہوں نے قانون ایسا بنایا ہے کہ ڈسمسل کو چیلنج کرنے کی بھی کوئی گنجائش نہیں رکھی گئی. یہاں پہ ایز پر لا آپ تب تک بے گناہ ہے جب تک آپ کو گنہگار ثابت نہیں کیا جا سکتا یا کیا جاتا. لیکن آج کی جو موجودہ حکومت ہے، انہوں نے تو ایسا نظام بنایا ہوا ہے جہاں پہ آپ کو پہلے ہی گنہگار جو ہے تصور کیا جاتا ہے، اس کے بعد آپ کہاں اپنے بے گناہی کا ثبوت دیتے رہیں گے، کوئی سننے کے لیے تیار نہیں. یہاں قانون کو بالکل الٹا کیا گیا. ہم اس چیز کی مخالفت کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں نا کم از کم قانون کی نظروں میں آپ تب تک بے گناہ ہو جب تک آپ گنہگار ثابت نہیں ہوتے. یہاں تو چلے نا، قصوروار میں، سزا میرا بیٹا بھگتے، قصوروار آپ، سزا آپ کا بھائی بھگتے. علیحدگی پسند سوچ آپ رکھتے ہو، اس کے لیے آپ کے والد کو نوکری سے نکالا جائے، یہ کہاں کا انصاف ہے نا؟ یہ مجھے بتائیے نا، کس قانون میں یہ لکھا ہے کہ میرے گناہوں کے لیے میرے رشتہ داروں کو سزا ملے، گنہگار میں، میری ماں باپ کو پاسپورٹ نہ ملے؟ قانون میں آج میں یہ فرق ہے کہ وہ تھوڑا سا نرم تھا اور آج زیادہ سخت ہے. تھوڑے میں ہی تو فرق ہے نا، وہ اس تھوڑے میں ہی تو اتنا زیادہ فرق ہے. آخر پر جانا چاہوں گا عمر صاحب، آخر میں کیوں نا، یہی تو مصیبت ہے. جب ہم یہ بات کرتے ہیں تو پھر آخر میں، کیونکہ اس حکومت کی مخالفت کرنے کی کسی چینل پہ اجازت ہی نہیں ہے. یہاں مطلب یہ ساری باتیں جو ہے شروع ہوا تب سے آپ مرکزی سرکار سے، میں آپ کی بات نہیں کر رہا ہوں نا. یہاں حالات ہی ایسے بنے ہیں، یہاں پتہ نہیں اب ماحول ہی ایسا بنا ہوا ہے. یہاں سوشل میڈیا پہ کوئی اگر لکھتا ہے تو فٹافٹ ان کو تھانے میں بلایا جاتا ہے. یہاں پہ اخبار میں اگر مخالفت ہو جاتی ہے تو بیچارے اخبار مالک کے جو ہے دفتر سیل ہو جاتے ہیں، ان کے اشتہار کینسل ہو جاتے ہیں. آپ لوگ انٹرویو دے دیتے ہو تو انٹرویو میں اگر آپ کا سوال ذرا سا ٹیڑھا ہو جاتا ہے تو آپ کو پھر تھانے بلایا جاتا ہے اور آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ نے یہ ایسا سوال کیوں پوچھا. یہ ماحول ہی ایسا بنا ہے نا اب یہاں پہ. آخر پر جانا چاہوں گا کیونکہ پروگرام کا وقت بھی ہو چلا ہے.
آنے والے الیکشنز میں جب بھی ہوتے ہیں تو عمر صاحب کا کس طرح کا رول رہے گا؟ کیا آپ ایک اسٹار کمپینر رہیں گے یا کہ خود بھی آپ الیکشن لڑیں گے؟ میں بار بار میں نے اس سوال کا جواب دیا ہے. میرا الیکشن لڑنے کا کوئی مطلب موڈ نہیں ہے، نہ میری کوئی دلچسپی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں اپنی پارٹی کو الیکشن میں کامیابی حاصل کرنے میں پورا ایک رول ادا نہیں کروں گا لیکن مجھے خود الیکشن لڑنے کی کوئی دلچسپی نہیں ہے. ضمناً عمر صاحب، میرے ذہن میں ایک خیال آیا کہ اگر اسٹیٹ ہوڈ بحال ہو جاتی ہے تو اس کے بعد کیا اسٹیٹ کے پاس وہ پاورز رہتے ہیں کہ جو مختلف قوانین آج بنائے جاتے ہیں ان کو کسی حد تک انڈو کیا جا سکتا ہے؟ اور ایسے کون کون سے قوانین ہو سکتے ہیں جس پر کوئی پیش رفت ہو سکتا ہے؟ بہت سارے. میں اسی لیے تو ہم اسٹیٹ ہوڈ پہ زور دے رہے ہیں. ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ اسٹیٹ ہوڈ واپس لا کے ہم 370 کو بھولیں، لیکن اسٹیٹ ہوڈ واپس لا کے ہم بہت سی ایسی چیزیں کر سکتے ہیں جس سے کہ 2019 کا جو نقصان ہے اس کو کچھ حد تک ہم درست کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ کے اسٹیٹ سبجیکٹ لاز، آپ کا ڈومیسائل، یہ جو بجلی نظام کے ساتھ یہ جو کھلواڑ ہو رہا ہے، اس کو پرائیویٹائزیشن والی جو بات کی جا رہی ہے، آپ کی جو مائننگ رائٹس ہیں، اس طرح کے اور بھی قانون جو یہاں لاگو کیے گئے، یہ تو مرکز کے دائرے اختیار میں نہیں ہے نا، یہ تو اسٹیٹ سبجیکٹ ہے. آج جو کمپنیوں کے ساتھ معاہدے ہوں گے کیا ان کو کل انڈو کیا جا سکتا ہے؟ کیوں نہیں کیا جا سکتا؟ ہر وہ فیصلہ جو راج بھون نے لیا ہے 2019 کے بعد اس کو ریویو کیا جا سکتا ہے. کس نے کہا نہیں؟ اور آئین کے تحت جو بھی سبجیکٹ اسٹیٹ لسٹ میں ہو ان پہ تو قانون بنانے کا جو اختیارات ہیں وہ اسمبلی کے ہیں. چلیے عمر صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، آپ کا بہت بہت شکریہ. اور ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں ابھی تک برداشت کیا. اسی کے ساتھ دیجیے اپنے میزبان میری لال ہانجری کو یہ ایک ملاقات یہیں پر اختتام کرنے کی اجازت، اس وعدے کے ساتھ کہ اگر زندگی رہی تو آپ سے پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ.